الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. اللہ رب العزت جو ہم سب کے خالق بھی ہیں، مالک بھی ہیں، منعم بھی ہیں، انعامات سے نوازنے والے ہیں، وہ قرآن مجید میں اپنے پیارے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو فرما رہے ہیں، اے موسیٰ ان اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی، میں نے تمہیں اپنی رسالت اور اپنے ساتھ ہم کلام ہونے کے ساتھ چن لیا ہے، لوگوں پر تمہیں بلندی عطا کی ہے، فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، تو جو چیز میں تمہیں عطا کر رہا ہوں تم اسے قبول کرو اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. آج کی ہماری یہ مجلس جس کا موضوع ہم اختیار کرنے جا رہے ہیں وہ ہے الشکر و اہمیتہ و فضلہ. شکر گزاری اور اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت. اللہ رب العزت کا فرمان ہے بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین، پس تم اللہ کی عبادت کرو اور شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاؤ. اور ایک دوسری جگہ فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں تمہیں اور عطا کروں گا. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر تم نے ناشکری کی تو یاد رکھنا میں پہلی نعمتیں بھی تم سے چھین لوں گا. شکر کیا ہے؟ عربی زبان میں شکر یشکر شکرن، اس کا مطلب ہے کسی احسان اور بھلائی پر تعریف کرنا. کس کی تعریف کرنا؟ کیونکہ یہ بھلائی عطا کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے، احسان فرمایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے. الشکور اللہ رب العزت کی صفت ہے، تھوڑے عمل پر زیادہ دینے والا، زیادہ عطا کرنے والا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بینما رجل یمشی بطریق اذ وجد غصن شوک فأخره فشکر اللہ له، ایک شخص نے راستے سے صرف کانٹے کو اٹھایا اور راستہ صاف کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اتنی اس کی قدر کی کہ صرف راستے سے کانٹے اٹھانے کی وجہ سے اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر کے اسے جنت میں داخل کر دیا. عربی زبان میں کہا جاتا ہے شکر اللہ سعیک، اللہ تعالیٰ تمہاری کوششوں کا تمہیں اچھا بدلہ دے. تو شکر کرنے سے انسان کو ہمیشہ اچھا بدلہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. شکرا آنسوؤں سے بھری ہوئی آنکھ کو کہتے ہیں،
جس طرح آنسوؤں سے بھری ہوئی آنکھ کو شکرا کہتے ہیں، اسی طرح جو شکر گزار بن جاتا ہے اللہ تعالی اس کی زندگی اپنی رحمتوں سے بھر دیتے ہیں۔ ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، شکر یہ ہے، هو ظهور اثر نعمت اللہ علی لسان عبده ثناء واعترافا وعلى قلبه شهودا ومحبة وعلى جوارحه انقيادا وطاعة۔ شکر کا صحیح مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالی نے جو کسی کو انعام دیا ہو اس کا اپنی زبان سے اظہار کرے۔ کیسے اظہار کرے؟ اپنے رب کی تعریف کرے اور اس بات کا اعتراف کرے کہ یہ ساری کی ساری نعمت میرے رب نے دی ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں۔ وعلی قلبہ شہودا ومحبۃ، اور دل کو اس بات پہ گواہ بنائے کہ یہ نعمت واقعتا میرے رب نے عطا کی ہے، میرے پاس تو ایسی کوئی صلاحیت نہیں ہے، اور دل میں اس رب کے بارے میں محبت پیدا کرے کہ یہ میرے رب کا فضل اور انعام ہے، میں تو اس لائق نہیں تھا، اللہ نے مجھے اپنی عطا سے سرفراز کیا ہے۔ وَعَلَى جَوَارِحِهِ انقیاداً وَطَاعَةً، اور جہاں زبان سے اعتراف کرے گا دل کے اندر محبت اور گواہی پیدا کرے گا، اس کے جسم میں یہ چیز ظاہر ہونی چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت میں اور آگے بڑھتا نظر آتا ہے۔ اس لیے فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، علیکم بملازمت الشکر علی النعم فقل نعمت زالت عن قوم فعادت الی۔ ہر چھوٹی یا بڑی نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کیا کرو، کیونکہ جو نعمت جس پہ شکر ادا کیا جائے وہ نعمت دگنی بن کے انسان کے پاس آ جاتی ہے، لیکن اگر ناشکری کی جائے نعمت بھی چلی جاتی ہے اور پھر دوبارہ پلٹ کے بھی نہیں آتی۔ سلف صالحین فرمایا کرتے تھے، النعم وحشیہ، اللہ کی نعمتیں تو ایسی ہیں جیسے کوئی وحشی جانور ہو، فقیدوها بالشکر، وحشی جانور کو تو قیدی بنانا پڑتا ہے، اپنے پاس روکنے کے لیے اسے باندھنا پڑتا ہے۔ اس لیے اللہ کی نعمتوں کو اگر آپ نے باندھنا ہے تو پھر اپنے رب کا شکر ادا کیا کرو۔ ہمیشہ اپنے پاس اللہ کی نعمتیں رکھنی ہیں تو زیادہ سے زیادہ اس کا شکر کیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اس کے کہ پوری کائنات سے اعلیٰ تھے، رات کی تاریکی میں تہجد کے لیے اٹھتے، حتی تورمت قدمہ، آپ کے پاؤں پھول جاتے، حتی تفطرت قدمہ، آپ کے پاؤں پھٹ جاتے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا، لم تصنع هذا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یہ اتنی عبادت آخر کیوں کرتے ہیں؟ اتنا اللہ نے آپ کو مقام دیا ہے، اتنی آپ کو عظمت سے نوازا ہے، آپ کو بھی اتنی عبادت کی ضرورت؟ فرمایا، افلا احب ان اکون عبدا شکورا، جس طرح اللہ تعالی نے مجھے پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا ہے تو میرا شکر بھی تو پوری کائنات سے اعلیٰ ہی ہونا چاہیے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے
इस वीडियो को जरूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें।